بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فیفا ورلڈ کپ نے دنیا پر ایک بات یہ بھی واضح کی کہ امت مسلمہ فلسطین کے غم میں کیسے شریک ہے، امت مسلمہ کے نوجوان فلسطین کے حوالے سے کیا سوچتے ہیں، عام عربوں کا فلسطین کے حوالے سے کیا رویہ ہے، وہ اسرائیل کو کس نظر سے دیکھتے ہیں۔ اسی حوالے سے مروکو نے میچ جیتنے کے بعد نہ صرف گراؤنڈ میں فلسطین کا جھنڈا لہرایا بلکہ اپنی جیت کو فلسطین کے نام کر دیا۔ مروکو کے نوجوان اور وہاں آئے ہوئے لوگ فلسطین کے لیے نغمہ پڑھ رہے ہیں، ذرا دیکھیے یہ مختصر سی ویڈیو۔ فلسطینیوں پر ہونے والا ظلم و ستم پوری امت مسلمہ کو خون کے آنسو رلاتا ہے، اگرچہ ہمارے حکمران بے غیرت ہو چکے، اگرچہ اس حوالے سے کوئی عملی اقدامات نہیں کیے جاتے، لیکن امت مسلمہ آج بھی کسی صلاح الدین ایوبی کی راہیں دیکھ رہی ہے۔ آج بھی اگر اعلان جہاد ہو تو لاکھوں نہیں کروڑوں کی تعداد میں امت مسلمہ جہاد فی سبیل اللہ کا فریضہ سر انجام دینے کے لیے شوق شہادت کا جذبہ لیے کھڑی ہے۔ اے کاش کہ امت مسلمہ کو پھر سے کوئی صلاح الدین ایوبی میسر آ جائے۔ آمین، اللہم آمین۔